قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصين له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. Say, O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, indeed I have been commanded to worship Allah, being sincere to Him in religion, and I have been commanded to be the first among you of the Muslims. آپ کہہ دیجئے کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اس طرح عبادت کروں کہ اسی کے لیے عبادت کو خالص کر لوں، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں سب سے پہلا فرما بردار بن جاؤں.